بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ یہ درود پاک ایک مرتبہ پڑھنے سے 14,000 درود پاک پڑھنے کا ثواب ملتا ہے۔ درود پاک کیا ہے؟ اللہم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله عدد كمال الله وكما يليق بكماله۔ اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله عدد كمال الله وكما يليق بكماله۔ اس درود پاک کو ایک مرتبہ پڑھنے سے 14,000 درود پاک پڑھنے کا ثواب حاصل ہوتا ہے۔